तुम कामिल हो जैसा तुम्हारा आसमानी बाप कामिल है। आज खुदावंद आपकी जिंदगी में मौजज़ात करने वाला है। आज खुदावंद आपकी सारी परेशानियों को खत्म करने वाला है। आज खुदावंद आपकी सारी मुसीबतों, आपके सारे दुखों को खत्म करने वाला है। और खुदावंद आज आपको ये दर्स देता है कि प्यार करें, अपने दुश्मन से भी प्यार करें, अपने दुश्मन के लिए भी दुआ मांगो। आए आज के इस दिन का आगाज खुदावंद के जिंदा और मुबारक नाम से करते हैं। खुदा बाप और बेटे और उन कुदस के नाम से आमीन। खुदावंद के जिंदगी बख्श पाक कलाम में से मुकद्दस मत्ती की इंजील उसका 5वां बाप उसकी 43वीं आयत से 48वीं आयत तक। तुम सुन चुके हो कि कहा गया था, अपने हमसाये को अपने मानंद प्यार कर और अपने दुश्मन से कीना रख। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं कि अपने दुश्मनों को प्यार करो और अपने सताने वालों के लिए दुआ मांगो, और जो तुम्हें सताएं और बदनाम करें उनके लिए दुआ मांगो, ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है फर्जंद ठहरो, क्योंकि वो अपने सूरज को बदों और नेकों पर तलू करता है और रास्तबाजों और नारास्तों पर मी बरसाता है। क्योंकि अगर तुम उन्हीं को प्यार करो जो तुम्हें प्यार करते हैं, तुम्हारे लिए क्या अजर है? क्या महसूल लेने वाले भी ऐसा नहीं करते? अगर तुम फक्त अपने भाइयों ही को सलाम करो तो तुमको क्या फयाजी करते हो? क्या गैर कौमों के लोग भी ऐसा नहीं करते? इस वास्ते तुम कामिल हो जैसा तुम्हारा आसमानी बाप कामिल है। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। खुदावंद खुदा रब्बुल फाज आज हमें इस कलाम के वसीला से बहुत सी बरकत से नवाजे, हमारे घरानों में अपनी पाक फजाइल को अंधेल दे। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, सुनो, खुदावंद यीशु मसीह आपको कुछ कहना चाह रहा है। खुदावंद यीशु मसीह आपको फरमाता है, आपसे हम कलाम होता है, सुनो, उसकी बात पर कान लगाओ, उसकी बात पर तवज्जो दो। मेरे भाइयों और बहनों, मेरे साथ अपने हाथों को बुलंद करें, अपने कानों को खुदावंद की आवाज पर लगाएं और खुदावंद की आवाज को पहचाने, उसकी आवाज को सुने। खुदावंद हमसे क्या कहना चाह रहा है? कदोस खुदावंद रब्बुल फाज, बहरोबर के खालिक व मालिक, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी हमद करते हैं। मेरे खुदावंद, तूने आज हमारी जिंदगी में एक और दिन अता कर दिया है। तेरे कलाम में लिखा है कि तू अपना सूरज नेकों और बदों पर तलू करता है। तेरे सूरज की सोने जैसी रोशनी दुनिया में फैल चुकी है। इस सूरज की रोशनी में इस नए दिन का आगाज तेरे मुबारक नाम से करते हैं। ऐ यीशु राजा, हम पर रहम फरमा, हमारे सिजदों को कबूल फरमा। इस वक्त तेरी बेटियां और तेरे बेटे जो तेरी हजूरी में अपने हाथों को बुलंद किए हुए हैं, अपने सरों को झुकाए हुए हैं, मेरे खुदा तो इनकी सारी मुश्किल को खत्म कर दे, इनकी सारी परेशानियों को हटा दे। ऐ परवरदिगार खुदावंद, तेरी बेटियां बहुत सी मुश्किलात लेकर तेरे चरणों में आई हैं, तेरे बेटे बहुत सी परेशानियां लेकर तेरे इस वक्त चरणों में आए हैं। तेरे लोग अपने बहुत से आसे उम्मीदों लेकर तेरी हजूरी में आए हैं। मेरे खुदा तो इनको नाराज ना कर, इनको फरामोश ना कर। मेरे खुदा तो इन पर अपना रहम उंडेल दे। ऐ परवरदिगार, इन्हें अपनी मोहब्बतों, अपनी वफा का मेरे खुदा तजर्बा करा। मेरे खुदा तूने मोहब्बत का दर्स दिया है। मेरे खुदावंद, तूने कहा कि पहले तुमने सुना है कि अपने हमसाये को प्यार कर, अपने दुश्मन से कीना रख। आज के कलाम में तेरा बयान है
کہ تو اپنے ہمسائے کو صرف نہیں بلکہ اپنے دشمنوں کو بھی پیار کرو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا مانگو، جو ہمیں ہر روز ستاتے ہیں، جو ہمیں پریشان کرتے ہیں، جو ہمیں پیارے خدا مشکلات کی طرف لے کے جاتے ہیں، جو ہماری راہوں میں پیارے خداوند مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ تو نے ان کے ساتھ بھی محبت کا درس دیا ہے، ان کے لیے دعا کرنے کو کہا ہے۔ اے پروردگار، ہم تیری حضوری میں آتے ہیں، ہمیں ایمان کا مسا عطا کر دے۔ اس وقت جو تیری بیٹیاں، تیرے بیٹے اپنے ہاتھوں کو بلند کیے ہوئے ہیں، میرے خداوند تو ان کو ان ساری مشکلات سے نکال، جو آسیں لے کے آئے ان سے ان کی آسوں کو پورا کر، اور پروردگار انہیں ایمان کا مسا دے تاکہ یہ اپنے ستانے والوں کے لیے بھی دعا کریں اور اپنے دشمن سے بھی پیار کریں جو تجھے پسند آئے۔ اے پروردگار، تو بڑا ہی مہربان ہے، تو رحم کرنے والا باپ ہے۔ جو بچے تیرے چرنوں میں آتے ہیں، ایمان سے تجھ سے مانگتے ہیں، تو کبھی انہیں خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ اے یسوع راجا، اے کل کائنات کے خالق و مالک، ابدیت کے باپ، صلح سلامتی کے شہزادے، تو جو سلامتی کا خدا ہے، تو صلح کا درس دینے والا باپ ہے، ہم تیرے چرنوں میں آتے ہیں، ہمیں کامل بنا دے جس طرح تو آسمانی باپ کامل ہے۔ میرے خداوند، ہم گناہگار بار بار دنیاوی لالچ، دنیاوی سوچوں، دنیاوی فکروں میں گر جاتے ہیں۔ ہمیں توفیق دے کہ ہم دنیاوی لالچ، دنیاوی فکروں کو چھوڑ دیں اور تیری طرف مائل ہوں، اپنی آسی امیدیں تجھ پر ہی لگائے رکھیں اور تجھے ہی اپنا خدا مانتے ہوئے ہمیشہ تیری پرستش کر سکیں، تجھے ہی اپنا خداوند مانتے ہوئے تیرے سوا کسی اور کے سامنے نہ جھکے۔ اے بیٹی سن، اے بیٹے سن، خداوند تجھے کیا فرما رہا ہے۔ آج خداوند تجھے محبت کا درس دیتا ہے، اور اگر خداوند کے حکموں پر جو چلتا ہے، خداوند کبھی اس کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ ہر مشکل میں، ہر تکلیف میں، ہر مصیبت میں اس کا ہاتھ تھامے رکھتا ہے۔ سن اے بیٹے، خداوند نے تیرے لیے اپنی جان کا نذرانہ صلیب کی چوکٹ پر دے دیا، تیری خاطر کوڑے کھائے ہیں، اپنا خون بہایا ہے، تیری خاطر بادشاہی تاج نہیں بلکہ کانٹوں کا تاج پہنا ہے، اور کانٹے اس کے سر میں چبھتے جاتے ہیں اور خون بہتا ہے۔ وہ خون تیرے گناہوں کی خاطر بہا ہے، وہ خون تیرے گناہوں کی خاطر بہا ہے، تجھے شفا دینے کے لیے، تجھے بخشنے کے لیے، تجھے گناہ سے بچانے کے لیے وہ خون بہایا گیا ہے۔ اس نے کوڑوں کی مار کھائی ہے، اس نے ہاتھوں میں کیل ٹھوکوائے ہیں، اس نے پسلی میں نیزہ کھایا ہے، اس کے پاؤں میں کیل جو لگے ہیں، وہ زخم جو تیرے ہی گناہوں کے سبب سے اس کو آئے ہیں۔ بیٹا سن، تو اب آج ان زخموں کی قدر کر، اور ان زخموں کے وسیلہ سے تو نے نجات پائی ہے۔ اپنے نجات دہندہ کی آواز کو سن اور اپنے دشمن کے لیے بھی دعا کر، اپنے بھائی سے میل کر، اپنے ہمسائے سے پیار کر، اور خداوند کی زندہ کلام پر کان لگا، اس کی آواز کو سن اور اس کی آواز پر اپنے قدموں کو بڑھاتا جا۔ جس طرح بھیڑیں اپنی چرواہی کی آواز کو سنتی ہیں اور اس کی آواز کے پیچھے چلتی ہیں، اے پروردگار اپنے بچوں کو یہ توفیق عطا فرما کہ تجھے اپنا سچا چرواہا مانتے ہوئے تیری آواز کو سنیں اور تیرے پیچھے لبیک کہتے ہوئے تیرے قدموں پر چلے، تیرے سچے پیروکار بنے، تیری حمد و ثنا کر سکیں۔ اے پروردگار خداوند خدا، آج کے اس دن میں تو جو بہت سے معجزات کرتا ہے، ان اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کی زندگیوں میں معجزات دکھائی دے، معجزات دکھا دے، ان کی زندگیوں کو بدل دے۔ آج اپنے بچوں کی دعاؤں کو سن، ہم گناہگار تیرے چرنوں میں آتے ہیں، ہماری دعا پر اپنا کان لگا اور ہماری دعا کو سن اور قبول فرما۔ یہ سبھی کچھ مانگتا ہوں تیرے زندہ اور جلالی نام کی وسیلہ سے، آمین۔ عزیز مومنین، خداوند آپ کو برکت دے، اور آپ اگر اس پر ایمان رکھتے ہیں کہ آج کے کلام کے وسیلہ سے
آج کی دعا کے وسیلہ سے خداوند نے آپ کو برکت دی ہے، آپ نے آج کے کلام سے سیکھا ہے، تو آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں سے شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہر روز خداوند کا زندہ کلام آپ تک پہنچ سکے اور آپ کی زندگیاں خداوند کے فضلوں سے بھر جائیں۔ آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے، مسیح خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔